ہم نے سٹارٹ پاکستان کے فارموں سے لیا ہے، اس میں آسٹریلین ہے، امریکن ہے، ریجن ہے، ایسے شیڈ بنائے ہیں جن میں ہمیں پنکھے وغیرہ اور پانی کی سپلائی کا جو نظام ہے شاورنگ کا، وہ ہم نے لیٹسٹ بنایا ہوا ہے۔ اس لیے ہم نے 12-13 کروڑ سے شروع کیا ہے اور اب حالات کے مطابق یہ تقریباً 20 کروڑ کے نزدیک پہنچا ہوا ہے۔ اس میں ملکی پارلر میں جو آٹومیٹک مشینیں ہیں، ہمارا میکسیمم 1 گھنٹے میں 100 جانور مکمل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، اے ڈبلیو سی ایگری کے ساتھ میں ہوں محمد عمران جعفر۔ ناظرین، اس وقت میں چیچہ وطنی کے نواح میں ایک جدید قسم کے فارم ہاؤس پہ موجود ہوں، اور یہاں پر دودھیال جانور بھی ہیں اور منفرد نسلوں کے جانور نظر آ رہے ہیں، اور اس فارم کے جو آنر ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، حاجی محمد ارشد صاحب۔ ان سے ہم جانیں گے کہ اس فارم پہ کون کون سے جانور رکھے گئے ہیں، ان کی دودھ کی کیپیسٹی کیا ہے، اور کس طرح سے یہ کاروبار جو جانور پالنے کا ہے مویشی پال حضرات کے لیے، ہم ایک یہ اچھی ویڈیو بنا رہے ہیں کہ ان کے لیے کس طرح بینیفیشل ہے۔ السلام علیکم۔ جی جی السلام سر، کیا کیسے ہیں آپ؟ جی جی الحمدللہ جی۔ تو اچھا حاجی ارشد صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہ جانور رکھنے کا شوق کیسے ہوا اور کس طرح سے آپ نے یہ فارم ڈیولپ؟ یہ ہمیں شوق ہوا تقریباً گھر کے دودھ کی ضرورت کے مطابق ہم نے نا مکس جانور رکھے تھے، پھر اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا ابھی ہم ایک بڑا سیٹ اپ بناتے ہیں، پھر ہم نے پراپر چینل سے جگہ لی، جگہ لینے کے بعد شیڈ وغیرہ لگائے اور مختلف فارموں سے ہم نے گائے اکٹھی کی، پھر وہ ہم اس انڈسٹری میں اس لیے آئے ہیں کہ کیونکہ ہمارے ملک کی ضروریات بھی ہے اور اس میں برکت والا کام ہے، اور انشاءاللہ اس کو ایمانداری سے کریں تو اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جو بے ایمانی کے ذمرے میں آتا ہے۔ خوراک ہم خود تیار کرتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں، دودھ ہم بغیر پانی کے کمپنیوں کو دیتے ہیں، انشاءاللہ بہت اچھا موقع ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ کاروبار آپ نے کتنے سرمایے سے شروع کیا اور اس وقت یہ کس لیول پر ہے؟ یہ ہم نے تقریباً کوئی 12-13 کروڑ سے شروع کیا ہے اور اب حالات کے مطابق یہ تقریباً 20 کروڑ کے نزدیک پہنچا ہوا ہے ماشاءاللہ، اور انشاءاللہ اس میں جانوروں کی بھی امپرومنٹ ہوئی ہے اور فارم ہمارا بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے۔ آپ نے کون سی قسم کے جانور رکھے ہوئے ہیں یہاں پہ، کون کون سے؟ یہاں پہ بہت ساری نا ہمیں غیر ملکی گائے نظر آ رہی ہیں۔ ہم نے نا سٹارٹ پاکستان کے فارموں سے لیا ہے، اس میں آسٹریلین ہے، اس میں امریکن ہے، اس میں اپنے فریزن ہے، تو ہم نے اس کی 2-3 سال بعد اس بات پہ ہیں، جو امریکن ہے وہ زیادہ دودھ دیتی ہیں اور آسٹریلین کم دیتی ہیں، لیکن دونوں کو ملا کے ہم اس لیے چلا رہے ہیں، ان میں کئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کوئی جانور دودھ زیادہ دیتا ہے، کوئی کم دیتا ہے، کوئی پریگنینسی کا مسئلہ ہوتا ہے، اس سے پھر ہمیں مکس جانور جو ہے نا ہے سارے اپنے فارن ہیں پاکستانی لوگ۔ اچھا یہ بتائیے گا، جو باہر کے جانور ہوتے ہیں وہ ہمارے ملک کے ماحول سے اتنے زیادہ ہم آہنگ نہیں ہوتے، تو اس کے لیے کوئی اسپیشل احتیاط کرنی پڑتی ہے یا آپ نے کیا اقدامات کیے؟ ہم نے ایسے شیڈ بنائے ہیں ان میں ہمیں پنکھے وغیرہ اور پانی کی سپلائی کا جو نظام ہے شاورنگ کا، وہ ہم نے لیٹسٹ بنایا ہوا ہے، اس کا ٹمپریچر ہم 28 یا 38 سے اوپر نہیں جانے دیتے، جب بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے تو پھر وہ اس میں وہ خوش بھی رہتی ہیں اور شیڈوں پہ رات کو نکل جاتی ہیں، تاکہ وہ گرمی وغیرہ 2 مہینے زیادہ سخت ہوتے ہیں، خوراک کے ذریعے تھوڑی سی گرم چیزیں کم دیتے ہیں تاکہ یہ تھوڑا ماحول کو سیٹ کر لیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کے اس فارم کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑا جدید ملکنگ سسٹم آپ نے لگایا ہوا ہے، تو اس جو ملکنگ سسٹم ہے جس میں کہیں ہاتھ لگ بھی نہیں رہے جانور کو اور دودھ نکل کے محفوظ طریقے سے چلرس میں جا رہا ہے، ملکنگ سسٹم کا فائدہ کیا ہے کمرشل بنیادوں پر؟ فائدہ اس کا یہ ہے ملکی پارلر کا، کیونکہ ایک تو وقت کی بڑی بچت ہوتی ہے، ایک جو اتنی گائیں ہیں 100 کو دودھ میں لانا، یہ ہاتھ سے اس کو پروسیس کو گزارنا کم کم 5-6 گھنٹے لگیں گے، تو اس میں ملکی پارلر میں جو آٹومیٹک مشینیں ہیں، ہمارا میکسیمم 1 گھنٹے میں 100 جانور مکمل کر لیتے ہیں، چوائی کا مسئلہ جو ہوتا ہے نا دودھ کی سپلائی 1 گھنٹے میں مکمل کر لیتے ہیں، کہ اسی ٹائمنگ میں ہم دودھ کی سپلائی کرتے ہیں، ساتھ اس کی گرم پانی کے ساتھ واشنگ بھی ہو جاتی ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا اس وقت آپ کے پاس کتنے جانور موجود ہیں اور ان میں سے کتنے جانور جو ہیں وہ ملک دے رہے ہیں اس وقت؟ 100 جانور جو ملک پہ ہے، باقی وہ تقریباً کوئی 4 ماہ 5 ماہ 6 ماہ پریگنٹ والے ہیں، اس کوئی اس سے چھوٹے ہیں، کچھ دودھ پینے والے جانور جو تقریباً 3 ماہ تک دودھ پیتے ہیں صبح شام، تقریباً 4 سے 5 لیٹر دودھ پیتے ہیں وہ،
وہ ہمارے پاس میکسیمم اس وقت ہوں گے 40، پھر اس کے اوپر ہوں گے جو 3-4 ماہ سے اوپر لے کے ایک سال تک، وہ جانور ہمارے پاس تقریباً 60-70 ہوں گے۔ جو پریگننٹ والے ہیں ابھی 1-2-3 ماہ بعد وہ آئیں گے اس عمل میں، وہ ہیں کوئی 40-50۔ آپ کی روزانہ کی دودھ کی پروڈکشن کتنی ہے اور ملکنگ کا پروسیس دن میں کتنی دفعہ؟ ہمارا ملکنگ کا پروسیس 24 گھنٹے میں 3 دفعہ ہوتا ہے، کیونکہ 8-8 گھنٹے بعد ہمیں ان کی ہے نا ان کو اپنے سسٹم میں لانا ہوتا ہے، کیونکہ اگر ہم لیٹ ہو جائیں تو ان کے تھنوں کا مسئلہ بن جاتا ہے، اس میں وہ ایک ساڑو بیماری کہتے ہیں، وہ ایشو آ جاتے ہیں، اور وہ ساتھ ساتھ ہمیں نا ان کی میڈیسن بھی دینی پڑتی ہے۔ 2 ڈاکٹر ہم نے ہائر کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، ایک نیوٹریشن ہے جو ہماری خوراک وغیرہ نا اس کو مینٹین کرتے ہیں، چارٹ وغیرہ دیتے ہیں اس طریقے سے ڈالو، ایک پریگنینسی والے ہوتے ہیں ڈاکٹر وہ جو چیک کرتے رہتے ہیں۔ تو کتنی ڈیلی کی ملک پروڈکشن؟ تقریباً ہماری کوئی 65 ہے نا مان کے قریب ہوتا ہے، چارجز بھی ان کے جو فیڈ گئے ہیں وہ بھی تقریباً 2,50,000-60,000 روزانہ کا خرچہ ہے، شکر الحمدہ جو ان کے ہم بریڈ میں آ جاتے ہیں 40-50 جانور جو سال میں ہمیں ان کے بچے ملتے ہیں وہ گائے باندھتی ہے، وہی ہمارا بینیفٹ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جتنے آپ پروڈکشن کرتے ہیں اور وہ ساری کھپت ہو جاتی ہے، اگر آپ اسے دگنی یا 4 گنا بھی پروڈکشن کر رہے ہوں تو کیا پاکستان میں مارکیٹ میں اس کی کھپت ہو جاتی ہے؟ بالکل، دودھ کی تو میرا خیال ہے اوور آل شارٹیج ہوتی ہے، کیونکہ دودھ بنانے والی کمپنیوں ایک آتی دوسری آتی ہے، دودھ کی جتنی مرضی ہمارے پاس 4 گنا پروڈکشن زیادہ ہو تو الحمدللہ دودھ کا کوئی ہمیں پرابلم نہیں ہے، دودھ ہمارا سیل ہو جائے گا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو مویشی پال افراد ہیں کیا ان کو جدید خطوط پر مویشی پالنے چاہیے، اس میں زیادہ فائدہ ہے یا وہ روایتی طریقے سے جس طرح سے ہمارے یہاں پالے جاتے ہیں اس میں فائدہ ہے؟ نہیں، یہ اپنے طریقے سے جو ڈالے جاتے ہیں جو شیڈ کی شکل میں موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم امپورٹڈ جانور منگاتے ہیں تو ان کے لیے ایک پراپر چینل سے گزرنا پڑے گا، وہ ہم جو روایتی جانور رکھتے ہیں نا یہ ان سے مختلف ہے، ان کی کیئر ان کی کیئر میں بہت فرق ہے، کیونکہ یہ 24 گھنٹے میں ہمیں ہے نا ان کی بہت خیال کرنا پڑتا ہے، ان کی میڈیسن، ان کی خوراک، ان کے ماحول کے مطابق صفائی وغیرہ کا جو طریقہ کار ہے وہ بہت ضروری ہے، دن میں 2-3 دفعہ، اس کے بغیر یہ جانور جو ہے نا اس کو میڈیسن بہت زیادہ ہوتی ہے، جو ہم عام گھروں میں پالتو جانور رہتے ہوتی کہ ہم اتنی کیئر نہیں کرتے، پھرتے پھرتے پانی پینا ہے، ہم نے ایک جگہ پہ ان کو باندھا ہوا ہے، کبھی ٹائم پہ سے پانی مل گیا کبھی نہ ملا، اس میں فرق ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ ہمارے مویشی پال جو لوگ ہیں ان کو کیا میسج دیں گے کہ مویشی پالنے چاہیے، کیا اس میں لوگ کچھ لوگ ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں نقصان نہ ہو جائے یا کیا اس میں؟ نہیں، انشاءاللہ اس میں نقصان والا تو کام ہی نہیں ہے، طریقے سے کرنا چاہیے اور مویشی ضرور پالنے چاہیے، کیونکہ یہ بہت اچھا کام ہے، دیکھو آج آ کے ہم اگر اس کو خوراک ہلکی دیں گے تو وہ ہمارا اپنے نقصان ہے، ہمیں معاشرہ یہ نہیں کہتا بھی آپ لوگ ایسے کرو، باقی رہی دودھ میں ملاوٹ والی بات وہ آپ کے ضمیر کا فیصلہ ہے، آپ نہیں کرو گے تو بہت اچھا ہے، اگر کر لیتے ہو تو آپ کی اپنی ایک آواز ہے، میں کہتا ہوں اس میں آسانی سے کام بھی کریں نا تو اس میں میں کہتا ہوں بہت مزہ ہے، سلولی سلولی کام ہے لیکن اس میں نفع کم ہے لیکن سکون والا کام ہے، مویشی پالنے چاہیے، یہ ہمارے نبیوں نے بھی کام کیا ہے، اس میں برکت والا سلسلہ ہے، اس میں گھاٹا ہے ہی نہیں بس۔ بہت شکریہ۔ چیچہ وطنی کے معروف لاثانی ماڈل فارم کے نام سے ان کا بہت جدید مویشیوں کا فارم ہے جو ہم نے آپ کو اس ویڈیو میں دکھایا، اور انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھے انداز میں ان جانوروں کو رکھا ہوا ہے، ان کے پاس زیادہ تر غیر ملکی نسل کے جانور ہیں جن کی انہوں نے بہتر انداز میں دیکھ بھال کر کے اس فارم کو بڑھایا ہے، اور ماشاءاللہ سے دودھ کی انتہائی اچھی پروڈکشن یہ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کو بھی منافع ہو رہا ہے، اور یہ دیگر مویشی پال حضرات سے بھی کہتے ہیں کہ اس کام میں آئیں، اس کام میں برکت بھی ہے، اس کو اگر ایمانداری سے آپ خیر و برکت کے ساتھ کریں گے تو اس میں منافع بھی بے تحاشا ہے، دیگر کاروبار کی نسبت اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت بھی ہے، کیونکہ جانور پالنا ایک پیغمبری پیشہ بھی ہے، ہمارے تمام پیغمبروں نے مختلف ادوار میں انہوں نے جانوروں کو پالا بھی۔ تو مزید ایسی مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ایگری کے ساتھ، اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔